अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेजबान फैसल दुरानी अपने साथी सैयद कैसर इकबाल के साथ आपको खुश आमदीद कहता है। नाजरीन, हमारा आज का प्रोग्राम भी इस हवाले से है कि पीआईसी में मुअत्तल होने वाले डॉक्टरों को सुप्रीम कोर्ट ने बहाल कर दिया है और जिसके नतीजे में डॉक्टर्स एक मरतबा फिर अपने मुतालबात मनवाने में कामयाब हो गए। और डॉक्टर्स ने हमेशा जब भी कोई मुतालबा किया वो सड़कों पर आए, तो वो चाहे हुकूमत हो चाहे वो कोर्ट हो, हर कोई जो है उनके आगे सर झुका देता है और इस तरीके से डॉक्टर जो है वो हर चीज मनवाने में कामयाब हो जाते हैं। आपने देखा कैसर साहब के आज भी जो हुआ, और 3 रोज में अगर खुदा न खास्ता लोगों की मौत होती तो तब भी फिर यही फैसला होना था, क्योंकि डॉक्टर जो है बहुत ताकतवर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैसल साहब, आपकी बात बिल्कुल बजा है कि डॉक्टर्स जो हैं वो बज़ाहिर तो यही नजर आ रहे हैं कि वो बहुत ताकतवर हैं, कि जब भी उन्होंने प्रोटेस्ट किया, जिस मकसद के लिए भी किया, और जब भी उनका प्रोटेस्ट हुआ सिर्फ उनके अपने मकसद के लिए हुआ है। कभी उनका प्रोटेस्ट जो है वो आवाम के लिए नहीं हुआ, आम आदमी के लिए नहीं हुआ, उन लोगों के लिए प्रोटेस्ट कभी नहीं किया गया जिनकी वहां पर जिनको मेडिसिन जो है वो, कल एक डॉक्टर काशिफ साहब थे जिनका कहना था कि वहां पर जो मेडिसिन दी जा रही है ना हॉस्पिटल्स में, वो किसी जानवर को भी नहीं दी जा सकती, ठीक है ना। तो इस काम के खिलाफ आज तक प्रोटेस्ट नहीं हुआ, आज भी ये उस चीज के ऊपर प्रोटेस्ट नहीं कर रहे हैं। प्रोटेस्ट इन्होंने जब भी किया है, पहले तो इन्होंने अपनी तनख्वाहें बढ़ाने के लिए किया, फिर उस वक्त डेंगू के हवाले से कुछ मामलात ये हुए कि कुछ सीनियर डॉक्टरों को हटाया गया, तब प्रोटेस्ट हो गया। आज पीआईसी में 150 लोग मर गया, पीआईसी का इशू बना, उसके ऊपर एक डॉक्टर साहब को जो है वहां से मुअत्तल किया गया, बल्कि मुअत्तल भी नहीं किया गया, वहां से सिर्फ काम कर रहे थे, वो तो अपने काम कर रहे हैं। मुअत्तली का तो अभी नाम बहाना लगा दिया गया। असल में बात यह है कैसर साहब के जो मोस्टली डॉक्टर है ना, देखिए गरीब आदमी का बच्चा तो डॉक्टर बन ही नहीं सकता, सीधी सी बात है। ये डॉक्टर किनके बच्चे बन रहे हैं? ये यहाँ तो कोई जज है या कोई अपना ब्यूरोक्रेट है या कोई सियासतदान है। जब उनके बच्चे ब्यूरोक्रेट्स के, जजेस के और सियासतदानों के बनेंगे तो वो एक ऐसी ट्राइएंगल है जो कि आपस में बहुत अच्छे तरीके से, जिस तरह हाथों में हाथ डाले होते हैं ना, वो लोग हैं। जब किसी के खिलाफ भी कोई कार्रवाई होगी तो ये सारे इकट्ठे हो जाएंगे। अब आप देखें कि अब वो वक्त आ गया। अब देखिएगा, आप आइंदा आने वाले दिनों में आप देखिएगा कि डॉक्टरों ने 2 हड़तालें की और उसके बाद उनकी जो बात है मानी गई। अब अगर कल को कोई भी हुकूमत, वो सदर पाकिस्तान अगर कहेंगे कि फलां डॉक्टर साहब जो हैं वो फलां मरीज को चेक कर ले, और डॉक्टर का दिल चाहता है कि वो मरीज को चेक नहीं करता, वो कहता नहीं जी मुझे तो नींद आई है, मैं सो रहा हूं, तो उसके बाद अगर वो उसको वहां से तब्दील करेंगे या दूसरी जगह पे लगा देंगे तो फौरन उनके हक में फैसला आ जाएगा और वो डॉक्टर जो है वो फिर दंदनाता फिरेगा, ना कोई उनको पूछने वाला है। क्योंकि सर अब वो हालात हो गए कि डॉक्टर्स इस वक्त पूरे मुआशरे पे छा चुके हैं। फैसल साहब, एक पंजाब गवर्नमेंट ने बड़ा अहसन एक कदम उठाया, बड़ा ही शहबाज शरीफ को इस बात पे जितनी भी उनकी तारीफ की जाए कम है। एक तो मैं ये बात कर रहा हूं, ये जो हुई है, एक बात मैं और करना चाहूंगा, वो ये है फैसल साहब के एक और कदम मियां शहबाज साहब ने उठाया, मियां साहब ने, वो ये कि उसके हवाले से हम थोड़ी देर में बात करते हैं। हमारे साथ एक लाइव कॉलर है, हम उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। मोहम्मद सलीम शाहपुर फैसलाबाद से बोल रहा हूँ। जी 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 सलीम साहब, मैंने कल बताया था, कल जो आपके डॉक्टर बच्चन साहब से बात हो रही थी, डॉक्टर काशिफ साहब थे जी। अच्छा सर, उन लोगों ने कहा है जो मेडिसिन वो इतनी खराब आ रही है, पहले इतनी गलत आ रही है, तो मरने के बाद इन लोगों को पता याद आया कि ये गलत दवाई है। पहले कौन लोगों ने कहा? उनका कहना है कि जो सरकारी हॉस्पिटल्स में दवाइयां आवाम को, आम आदमी को दी जाती हैं, वो दवाइयां तो जानवरों के लिए भी इस्तेमाल नहीं की जानी चाहिए। अरे इन लोगों ने पहले किसी को बताया ना, इंतजार किया, लोगों को बताया कि ये लोग कर रहे हैं इस तरह, हम ये काम नहीं करते। बहुत बहुत शुक्रिया आपका कॉल करने का। आपका सवाल बहुत ही अच्छा है कि पहले इनको याद कुछ नहीं आया, आज इनकी अपनी कोई सूरत हाल बनी है तो प्रोटेस्ट करने के लिए सड़कों पर आ चुके हैं। अच्छा फैसल साहब, बात हो रही थी कि मियां साहब ने, सीएम साहब ने एक बड़ा अहसन कदम ये उठाया कि जो मामला थे डॉक्टर्स के हवाले से, अताई डॉक्टरों को उन्होंने कहा कि इनका सफाया कर दिया जाए। इनकी वजह से बहुत सारे पेशेंट जो हैं, बहुत सारे लोग जो हैं वो उनकी अमवात हो जाती है। इनके पास किसी किस्म का कोई हक नहीं है कि ये लोग जो हैं आम आदमी की जिंदगी से खेलें।
لیکن اس قدم کو اٹھایا گیا اور اس پر عمل بھی کیا گیا، امپلیمنٹ کی گئی، اس کے اوپر امپلیمنٹ ہوئی، چھاپے لگے، ان کی دکانیں بند کر دی گئیں، کلینکس بند کر دیے گئے، بھاگ گئے لوگ۔ مجھے یہ بتائیں کہ کیا عطائی ڈاکٹروں کے ہاتھوں اگر اموات ہوتی ہیں تو یہ جو 3 دن ہڑتال رہی ہے، یہ 3 دن جو پروٹیسٹ ہوتا رہا ہے، آؤٹ ڈور بند رہا ہے، مختلف علاقوں سے مختلف جگہوں سے لوگ آ کر ہاسپٹلز کے باہر ہماری مائیں بہنیں بزرگ لوگ روتے چلاتے رہے ہیں، کوئی کسی کو کچھ پرسان حال نہیں رہا، تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ایک ہمارے ساتھ لائیو کالر ہیں فیصل صاحب، اس بات کا آپ سے جواب تھوڑی دیر تک ہم لیتے ہیں آپ سے۔ السلام علیکم جی۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ کیسر صاحب سے میں نے بات کرنی ہے سر؟ جی بات کر رہا ہوں جی، فرمائیے۔ کیسے صاحب خیریت سے ہے سر؟ میں فضل الرحمان نام ہے اور اسلام آباد سے بات کروں، F10 سیکٹر سے۔ جی فضل صاحب فرمائیے۔ تعلق ہے یہ جو ڈاکٹر کر رہے ہیں سر، یہ تو بالکل سراسر ناانصافی ہے، اور ڈاکٹروں کو تو یہ تو مسیحا ہے، یہ اللہ پاک نے ان کو ایک مقام دیا ہوا ہے، لیکن یہ اپنے مقام سمجھتے نہیں، اور جب بھی یہ اٹھ کھڑے ہو جاتے ہیں اپنے ذاتی انٹرسٹ میں کھڑے ہو جاتے ہیں اور ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں، بجائے یہ جو بندے بیچارے دور دور سے آ کے جو غریب لوگ ہیں، جو اچھے اور بڑے ڈاکٹر کے پاس نہیں جا سکتے اور جو اچھے ہاسپٹل میں نہیں جا سکتے، اور جو آتے ہیں اور یہ OPD میں ان کی حالت ہے کہ یہ تو بڑے پاکستانی ہونے کے لیے بہت شرم کا مقام ہے کہ ایک ڈاکٹر اس طرح کرے، ایک عام بندے سے ہم کیا اس طرح کی توقع رکھ سکتے ہیں سر؟ آپ ٹھیک فرما رہے ہیں فضل الرحمان صاحب، ہمارا بھی یہی کہنا ہے، ہم ڈاکٹرز کے خلاف بات نہیں کر رہے ہیں، ہم ان کے طریقہ کار کے جو ان کا طریقہ کار غلط ہے اس کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں، جو ان کا پروٹیسٹ کرنے کا طریقہ کار ہے وہ صحیح نہیں ہے۔ اپنی بات منوانے کے لیے، اپنے ایک ڈاکٹر صاحب کو سیو کرنے کے لیے ہزاروں لوگوں کی جانوں کے ساتھ کھیلنا کہاں کا انصاف ہے؟ اس بات کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں۔ جی بالکل ڈاکٹر صاحب، یہ ان کو ذرا خوف خدا ہونا چاہیے، اور اپنے جب اللہ پاک نے ان کو عزت دی ہے، یہ اپنے قوم کے لیے بجائے جب اچھی بھلی زندگی گزار رہے ہیں، اور ان کو ذرا مریض کے ساتھ جو ان کا ہوتا ہے ایک رویہ وہ مشفقانہ ہونا چاہیے، اور مجھے ان کا سے بھی گزارش ہے کہ جو حکمران ہے اور جو ان کے لیڈر ہے وہ ان کی جو ہوتی ہے، ہر انسان کی کچھ کمیاں کوتاہیاں خامیاں بھی ہوتی ہے، مجبوریاں بھی ہوتی ہے، ریکوائرمنٹ بھی ہوتی ہے، وہ ان کی پوری کرے، لیکن ان کو چاہیے کہ وہ ذرا سائڈ پہ رکھے اور عوام کے لیے، اور جو دردمند اور مجبور اور بیمار لوگ ہوتے ہیں، بیمار پہلے سے تکلیف میں ہوتے ہیں، اور یہ ان کو ان کی مجبوری میں اور ان کی بیماری میں اور ان کی تکلیف میں اور زیادہ اضافہ کر دیتا ہے سر۔ جی بہت بہت شکریہ آپ کا ہمیں کال کرنے کا، اپنا خیال رکھیے گا۔ ناظرین آپ کو ایک بریکنگ نیوز دینا چاہ رہے ہیں جس کا ابھی اطلاق ہوا ہے اس حوالے سے کہ پنجاب گورنمنٹ نے PIC کے تمام معطل ڈاکٹروں کو بحال کر دیا ہے۔ شاید پنجاب گورنمنٹ جو ہے اس بات پر تو ناخوش ہوگی کہ اس کے جو صحیح فیصلہ تھا اس کو وہ نہیں کر سکے، اور ایک انہیں وہ فیصلہ کرنا پڑا ہے جس کے لیے ان کا گلا دبایا گیا اور ان کو پروٹیسٹ کر کے ہڑتال کر کے اس حد تک بلیک میل کیا گیا۔ اس کو بلیک میل ہی کہا جا سکتا ہے نا فیصل صاحب، کیا کہا جا سکتا ہے کہ پنجاب گورنمنٹ جو ہے وہ PIC کے معطل ڈاکٹروں کو جو ہے وہ بحال کرنے پر مجبور ہو گئی ہے، اور PIC کے معطل ڈاکٹرز جتنے بھی تھے ان کو بحال کر دیا گیا ہے۔ حالانکہ ہماری انفارمیشن کے مطابق، فیصل دورانی صاحب کی انفارمیشن کے مطابق، جب سے یہ بات ہو رہی ہے فیصل صاحب یہی بات کرتے چلے آ رہے ہیں کہ وہ لوگ اپنی اپنی جگہوں پر کام کر رہے ہیں، کوئی بندہ معطل نہیں کیا گیا۔ جی فیصل صاحب کیا یہ بات سچ ہے؟ کیا بات یہ ہے کہ جن ڈاکٹروں کے حوالے سے یہ کہا جا رہا تھا، عوام کو بیسیکلی بیوقوف بنایا جا رہا ہے ڈاکٹروں کی طرف سے، اور ینگ ڈاکٹرز میں نے آپ کو بتایا نا کہ جو پروفیسر حضرات ہیں بعض سب نے بہت اچھے اچھے ڈاکٹرز بھی ہیں، لیکن چند لوگ جو کالی بھیڑیں ہر جگہ پر ہوتی ہیں انہوں نے ینگ ڈاکٹرز کو یوز کیا، اور ینگ ڈاکٹرز میں بھی 3-4 لوگ آپ کو پتہ ہی ہے جن لوگوں نے سب سے پہلی بات تو میں یہ کہوں گا، میں بڑی انتہائی مؤدبانہ طریقے سے جناب سپریم کورٹ صاحب سے التجا کروں گا، ان سے درخواست کروں گا کہ جی آپ بہت معزز ہیں ہمارے لیے، آپ انصاف فراہم کرتے ہیں، خدا کے لیے اگر آپ نے ان ڈاکٹروں کی معطلی کے فیصلے کو ختم کروایا ہے کیونکہ آپ کو پتہ چلا مریض مر رہے ہیں، ٹھیک ہے آپ نے فیصلہ صحیح کیا، لیکن اس کے بارے میں سپریم کورٹ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ کاش آپ اس بات کا بھی ایکشن لیں کہ کون سا پروفیسر امریکہ جاتا ہے،
कौन सी फार्मास्यूटिकल कंपनी के खर्चे पे जाता है, कौन सा प्रोफेसर जो है, फिर मैं मानूंगा कि वाकई सुप्रीम कोर्ट जो है वो बहुत अच्छे एक्शन लेती है। खुदा के लिए जज साहिबान, आपने हमें इंसाफ फराहम करना है और आप उन प्रोफेसरों की लिस्ट मंगवाएं जो कि फार्मास्यूटिकल कंपनियों के खर्चों पे अपनी पूरी पूरी फैमिली को अमेरिका लेके जाते हैं और उसके बाद उसी कंपनी की तदवीयात लिखी जाती हैं। अब फैसले जो है जज साहिबान के जो भी हैं वो हमें हर वक्त इंशाल्लाह मंजूर ही है और मंजूर रहेंगे। हमारी अदालत जो है वो हमारे लिए इंतहाई मोहतरम है, काबिल एहतराम है। लेकिन वाकई इनसे गुजारिश ये है, फैसल साहब आप बिल्कुल बजा कह रहे हैं कि फैसला जो है वो खाली डॉक्टरों के बारे में ही नहीं होना चाहिए, बल्कि ये भी होना चाहिए कि जो इतने लोग इनके हड़ताल की वजह से मरे हैं उनका क्या कसूर है, उनका जो फैसला वो कौन करेगा। हमारे साथ एक लाइव कॉलर है, हम उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। डॉक्टर साहब बोल रहा इस्लामाबाद से। जी डॉक्टर साहब फरमाइए। अच्छा सर, मैं खुद भी डॉक्टर हूँ, लेकिन मुझे बड़ा काफी तौर से दुख होता है जो रवैया अपना रहे हैं डॉक्टर हमारे जी। और मैं तो ये कहूंगा कि अगर ये जो वज़ीर-ए-आला पंजाब है, दीगर जो सूबों के वज़ीर-ए-आला है, उनको चाहिए कि डॉक्टर्स लाइन में है तो अगर ये नहीं काम करना चाहते तो इनको बिल्कुल किक आउट करें। अगर ये काम नहीं करना चाहते तो ये अपने पेशे को बदनाम ना करें। सही। उससे मसीहा का एक लफ्ज दिया गया लोगों डॉक्टरों को, लेकर मुझे जाती तौर पर जो है ना अपने नाम के साथ इन लोगों की हरकत की वजह से डॉक्टर लिखते हुए भी शर्म आती है। बड़ी अच्छी बात है। जो है वो हमारे न सिर्फ मतलब पेशे का नाम खराब हो रहा है, बल्कि मैं ये कहूंगा कि ये लोग जो है वो आने वाले वक्तों में अपने लिए भी मुश्किल पैदा कर रहे हैं। जब तक आप जैसे आइंदा इनको चेक कराने के बजाय शायद किसी और तरफ ले जाए। आप जैसे दर्दमंद डॉक्टर्स जो हैं जब तक मौजूद हैं, ये मुट्ठी भर जो डॉक्टर्स हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ अपने मकसद के लिए प्रोटेस्ट करके ब्लैकमेल करते हैं, तो ये बहुत ताकतवर है। ये शरीफ डॉक्टरों के ऊपर जो है ना जी, इस पे जो है वो आप और मैं दीगर चैनल्स को भी कहता हूँ कि इस पे प्रोग्राम करें और इस तरह से मतलब जिस तरह से अपने आप को जो है ना वो चीज पर हीरो शो करके मतलब अपने आप को जिस तरह जाने, तो मुझे कहूँगा कि दीगर चैनल वाले भी जो है वो रॉयल टीवी को फॉलो करें और आप जैसे मतलब जो लोग बिल्कुल हकायक पर तो बात कर रहे हैं वो उनको फॉलो करें। बहुत बहुत शुक्रिया आपका और आपकी दुआओं का भी बहुत शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। फैसल साहब एक बात बताइएगा कि क्या कोई ऐसा सिलसिला नहीं बन सकता कि जैसे कि एजुकेशन है, ये महकमा हेल्थ है, जैसे कि डॉक्टर्स हैं, एजुकेशन है और उस्ताद हैं, इनकी कोई ऐसी सूरत बने कि इनको सबसे पहले तो गवर्नमेंट इतना मौका ही ना दे कि ये प्रोटेस्ट करें, और अगर ये प्रोटेस्ट की तरफ आए भी तो इनका एक पैटर्न होना चाहिए, एक ऐसा बात होनी चाहिए जिससे कम से कम डॉक्टर्स हजरात जो है ये हड़ताल ना करें, एजुकेशन के लोग हड़ताल ना करें, ताकि इन शोबों में जो है वो हमारे लोगों को डायरेक्ट जो नुकसान हो रहा है वो ना हो। क्या समझते हैं आप? मैं ये बात मेरा ख्याल है कि लाइव कॉलर हमारे साथ एक लाइव कॉलर है, हम उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम, ये फैसल दुआरी साहब से मैंने बात करनी है। जी फरमाएं सर। जी मैं आपको कयूम बात कर रहा हूँ, एफबीआर यूनियन का सेंट्रल प्रेसिडेंट। कैसे हैं आप? जी बहुत शुक्रिया जी, बड़ी मेहरबानी जी। एक्चुअली मैं ये बात करना चाह रहा था कि एसोसिएशंस को जैसा कि आपको पता है, क्योंकि वो एसोसिएशन जो है वो NIRC में रजिस्टर्ड नहीं होती, तो उनको जो स्ट्राइक का वैसे ही हक नहीं है जिस तरीके से वो स्ट्राइक कर रहे हैं, जैसे कि ये डॉक्टर की स्ट्राइक थी। वो तो एक अलामती स्ट्राइक जो है वो कर सकते हैं, जबकि अगर उन्होंने स्ट्राइक करनी है तो वो फिर उनको यूनियन रजिस्टर्ड करवानी पड़ती है NIRC में, नेशनल इंडस्ट्रियल रिलेशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, क्योंकि यूनियन ही सिर्फ डिमांड कर सकती है, एसोसिएशन डिमांड नहीं कर सकती, वो रिक्वेस्ट कर सकती है। तो ये एक बेसिक डिफरेंस है। मेरे ख्याल में अदलिया को इस डिफरेंस को भी देखना चाहिए और एक नोबल पेशा है, प्रोफेशन है डॉक्टर्स का, तो इनको सिर्फ जो एहतजाज करना है वो अलामती एहतजाज करना चाहिए। इस तरह सड़कों पर आके इनको एहतजाज करने का हक ही नहीं है। शुक्रिया। आपने बहुत खूबसूरत बात की है और इसी हवाले से मैं ये कहना चाहता हूं कि आपने जो बात की है कि पहली बात तो ये है, मैं ये समझता हूं कि आप ही आज जो है बाकायदा तौर पर एक मैं जो हमारे नाजरीन हैं उनको ये बताना चाहता हूं कि वो सुप्रीम कोर्ट में एक रिट दायर करें। अगर सुप्रीम कोर्ट सो मोटिव नहीं लेती तो इसमें 4 पॉइंट्स हैं। पहली बात तो ये है
کہ ڈاکٹر حضرات جو ہیں اور لیکچرر جس طرح کیسر صاحب نے بات کی ہے جو تعلیم اور صحت کے شعبے سے تعلق رکھتے ہیں ان کے یونین ہونی ہی نہیں چاہیے اور نہ ان کی یونین ہے یہ ایسوسیشن ہے جو انہوں نے کہا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ یہ ایک لسٹ سپریم کورٹ منگوائے آپ لوگ ریٹ پٹیشن دائر کریں کہ کون سے ڈاکٹر ہیں جو کہ این پی اے لے رہے ہیں نان پریکٹسنگ الاؤنس تنخواہ جب آپ کو ملتی ہے تو آپ اس بات کا ایفیڈیوٹ دیتے ہیں این پی اے لیتے ہوئے کہ میں کوئی پریکٹس نہیں کر رہا لیکن آج آپ دیکھیے گا کہ ہزاروں ڈاکٹر این پی اے لے رہے ہیں جس کو نان پریکٹسنگ الاؤنس کہا جاتا ہے یہ لوگ پرائیویٹ ہاسپٹلز میں اپنے پیشنٹس کو ریفر کرتے ہیں یہ ڈیٹیل جو ہے سپریم کورٹ حاصل کرے مختلف ہسپتالوں سے اور سی اے ڈی کے ذریعے کہ کتنے ڈاکٹر ہیں پرائیویٹ ہسپتالوں میں بھی کام کر رہے ہیں اور این پی اے بھی لے رہے ہیں اس کے بعد دوسری بات یہ ڈاکٹر حضرات انکم ٹیکس کتنا دے رہے ہیں انکم ٹیکس سے ان کے گوشوارے مل جائیں گے کہ جو لوگ لاکھوں کما رہے ہیں لیکن انکم ٹیکس 400-500 دے رہے ہیں اور میں بہت سارے ایسے پروفیسرز کو جانتا ہوں جو کہ صرف 400-500 روپے ٹیکس دے رہے ہیں اس کے بعد پھر ان ڈاکٹرز کی تیسری چیز جو ہے وہ ضرور معلوم کی جائے کہ کون کون سا پروفیسر جو ہے کون کون سا ڈاکٹر جو ہے اس نے فارماسیوٹیکل کمپنیوں کے ساتھ معاملات طے کر کے تو کروڑوں روپے کی نہ صرف کوٹھیاں بنائی ہیں بلکہ اپنی پوری فیملی کو باہر لے کے گئے یہ 3 پوائنٹ جو ہے ناظرین کوئی بھی شخص جو ہے جو درد دل رکھنے والا ہے وہ سپریم کورٹ میں جائے اور ان 3 پوائنٹس پہ ذرا تفصیلات اکٹھی کر لیں تو بہت سارے ڈاکٹروں کے چہرے بے نقاب ہو جائیں گے تاکہ وہ ڈاکٹر جو واقعی مسیحا ہے جو کہ دن رات محنت کر رہے ہیں اور جن کو ہم سلیوٹ کرتے ہیں کم از کم وہ لوگ بدنام نہ ہو۔ ہمارے ساتھ ایک لائیو کالر ہیں ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم جی۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام سر چوری لیاقت بول رہے ہیں نارنگ منڈی تو۔ جی لیاقت صاحب بولیے۔ سر یہ ہے کہ ڈاکٹر کا پیشہ اس قسم کا ہے کہ احساس ہونا چاہیے کہ جس احساس کو نہیں رہ گیا۔ صحیح۔ وہ کسی نے مچھی نے پوچھا کہ سنا تم صاف پانی سے گہرے پانی سے رہنی ہے تو تیری جنہ مرضی صاف کریے جنہ مرضی کریے تو تیری سمجھ نہیں جاتی جو وہ کہندی کہ میں اپنے نو کھانی ہے۔ جی ساڈا بھی یہی حال ہے کہ اسی ایک پیشہ ساڈا اس طرح کا ہے کہ ساڈا انسانی ہمدردی ساڈے چ ہونی چاہیے جی ساڈے جو ختم ہو گئی کیونکہ احساس ہی ختم ہو گئی۔ بالکل بجا فرمایا آپ نے، بہت بہت شکریہ ہمیں کال کرنے کا، اپنا خیال رکھیے گا۔ فیصل صاحب بات یہ ہے کہ یہ رٹ دائر کر بھی دی جائے رٹ ہو بھی جائے معاملات یہ ہیں کہ اگر کیا ایسا احساس جو ہے یہ جو احساس ہے مسیحائی کا احساس ہے یہ تو میرا خیال نہیں بلکہ کنفرم بات ہے کہ یہ تو ولیوں کا یہ کام ہے، یہ ولیوں والا کام ہے۔ یہ مسیحائی جو ہے وہ تو ولیوں سے شروع ہوتی ہے نا، وہ تو پیغمبروں کی ہے۔ اب بھی کسی کا دکھ درد بانٹنا، کسی کے مرہم رکھنا۔ بہت سارے ڈاکٹر ایسے ہیں جو کہ دن رات فری آف کاسٹ لوگوں کو صحت کی سہولت۔ ہمارے ساتھ ایک لائیو کالر ہے، ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام سر۔ سر عمران بات کر رہا ہوں لاہور سے۔ جی عمران صاحب۔ سر میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہ رہا ہوں، یہ پروگرام وغیرہ تو آپ کر رہے ہیں یہ بالکل ٹھیک ہے لیکن اس کا کوئی سولوشن بھی بتائیں کہ یہ جو ڈاکٹر نے جو بدماشیاں شروع کی ہوئی ہیں اس کا حل کیا ہے، یہ کس طرح ختم کی جا سکتی ہیں؟ یہ جو لوگ مر رہے ہیں ان کی نااہلی کی وجہ سے ان کے اوپر کیا قتل کا مقدمہ نہیں درج ہونا چاہیے؟ بالکل ہونا چاہیے، ان کے اوپر مقدمہ بھی درج ہونا چاہیے میرے بھائی، اور ان کے خلاف جو بڑا اچھا قدم لیا سی ایم پنجاب نے وہ بہت ہی اچھا تھا، ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں۔ ہونا یہ چاہیے تھا کہ امیڈیٹلی ان لوگوں کو 3 دن کا وقت ہی نہ دیا جاتا۔ پہلے دن جب انہوں نے ہڑتال کا اعلان کیا تھا تو اسی دن ان لوگوں کو فارغ کر کہ ان کی جگہ پر نیا سٹاف رکھنا چاہیے تھا۔ نئے ڈاکٹرز جو ہیں یہاں پر ڈاکٹروں کی لائنیں لگی ہوئی ہیں، ایک تو یہ گورنمنٹ کا پیسہ عوام کا پیسہ کھا رہے ہیں، اس کے بعد یہ ڈاکٹر بنتے ہیں، سارا پیسہ کھانے کے بعد جب ڈاکٹر بنتے ہیں تو ان کی اپنی ہڑتالیں شروع ہو جاتی ہیں، اور ان کی ہڑتالیں بھی جو ہیں وہ مسیحائی کی صورت میں نہیں ہیں، وہ قاتلانہ صورت میں آ رہی ہیں۔ تو آپ کی بات بجا ہے کہ ان کے خلاف جو ہے وہ مقدمات اس قسم کے ہونے چاہیے کہ یہ دوبارہ اس طرح کی کوئی ایسی حرکت نہ کریں۔ 302 کا مقدمہ ہونا چاہیے۔ اور کچھ کہنا چاہیں گے آپ؟ سر بہت شکریہ۔ فیصل صاحب مسئلہ یہ ہے کہ کوئی بھی آدمی دیکھیں، ہم نے پہلے بھی کہا، کل بھی بہت سارے ڈاکٹرز کی کالز ہمیں آئیں جنہوں نے یہ کہا جی کہ آپ ڈاکٹرز کے خلاف بات کر رہے ہیں۔ ہم پھر بار بار یہ بات کرتے ہیں کہ ہم ڈاکٹرز کے خلاف بات نہیں کر رہے ہیں بھائی، ہمارے تو 100 کی تعداد میں ہمارے دوستوں میں سے ڈاکٹرز ہیں،
تو مسئلہ یہ ہے، لیکن بات یہ ہے کہ ہم بات کر رہے ہیں ڈاکٹرز کے ان حوالے سے جو کہ ڈاکٹرز جو اس طرح کا معاملہ کر رہے ہیں۔ ناظرین، ڈاکٹرز کے حوالے سے آج بھی ہمارا پروگرام جاری ہے، کڑوا سچ پروگرام آپ کے ساتھ فیصل دورانی اور سید کیسر اقبال آپ کے ساتھ ساتھ ہیں۔ آپ اس کڑوا سچ کو آج بھی دیکھیے، کیا ہونے جا رہا ہے اور کیا ہوگا۔ اس کے لیے آپ کو چھوٹے سے بریک کے بعد پھر ہم ملتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ ایک چھوٹے سے بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔